बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ताज़ा तरीन खबरों तजज़ियों के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर। इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, रावलपिंडी में क्या चल रहा है, जाती उम्र से बनी गाला के दरमियान क्या हो रहा है, व्यूज़ ये सारा कुछ हम आपके सामने रखेंगे। आज मंगल का दिन है और आज फैमिली की मुलाकात का दिन है, तो आज के दिन के हवाले से क्या अपडेट्स रहेंगी और गुज़िश्ता रात क्या कुछ होता रहा, ये सारा कुछ हम आज के व्लॉग में आपके सामने रखने वाले हैं। व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर किया करें। व्यूअर्स, सबसे पहले अगर हमारे वीडियो फ्रेम में कोई कमी कोताही पे रह गई हो तो उसके लिए हम माज़रत हैं, क्योंकि मैं ब्लाइंड हूँ और ब्लाइंड होने के बावजूद मैं खुद अपने कैमरे की सेटिंग करता हूँ और आपके सामने लाइव आता हूँ और अपना तजज़िया भी आपके सामने रखते हैं और ख़बरें भी आपको देते हैं। तो लेट्स गो दोस्तों, बढ़ते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की जानिब। सबसे पहले कल सरहद यूनिवर्सिटी पेशावर के अंदर एक नाखुशगवार वाक़या सामने आया, जिसमें तलबा और तलबात की तरफ से बड़े पैमाने के ऊपर प्रोटेस्ट किया गया। सोशल मीडिया पर इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया गया था और सोशल मीडिया के हाईलाइट करने के बाद DGISPR की तरफ से एक बहुत अच्छा फैसला सामने आया, उस कर्नल को गिरफ्तार कर लिया गया है और अब मुकदमा भी होगा, ट्रायल भी होगा, कोर्ट मार्शल भी हो सकता है और होना भी चाहिए, क्योंकि ये सरासर दहशत गर्दी है। ये दहशत गर्दी, ये गुंडा गर्दी नामंजूर है। जी हाँ व्यूअर्स, अब हम बात कर लेते हैं कि गुज़िश्ता रात जिस तरीके से ग्रैंड अपोजिशन एक मीटिंग हुई, पार्लिमानी मीटिंग हुई, जिसमें ये तय पाया गया है कि फर्द वाहिद को जिस तरीके से ताकत दी जा रही है और तमाम बड़ी पार्टियां जो इस वक्त की इक़्तिदार की पार्टियां हैं वो जिस तरीके से इक़्तिदार में बैठने के बाद इख्तियारात बांटती चली जा रही हैं और पार्लिमानी इख्तियारात को कम करती चली जा रही हैं। एक वक्त था कि जो सदारती इख्तियारात थे वो पार्लियामेंट को देकर पार्लियामेंट को मजबूत किया गया था पीपल्स पार्टी की तरफ से, लेकिन अब PMLN हो या पीपल्स पार्टी हो तो जिस तरीके से ये इख्तियारात की बंदरबांट हो रही है, व्यूज़ इस पर बहुत ज़्यादा अपोजिशन को तहफ़्फ़ुज़ात है और अपोजिशन ने ये कहा है कि अब ऐसा नहीं होगा और हम जहाँ तक हमसे मुमकिन हो सकेगा हम पार्लिमानी इख्तियारात को इस्तेमाल करेंगे और इनके रास्ते में ज़रूर हम आते रहेंगे। ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, क्योंकि जब बंद लिफाफे में कोई कुछ भी मंजूर करवाना हो वो आता है तो फिर वो हो ही जाता है। 9 बजे अगर आता है तो 1-2 बजे तक वो पार्लियामेंट से भी मंजूर हो जाती है और वो सेनेट से भी मंजूर हो जाती है, सदर भी साइन कर देते हैं। तो इस तरह के जो मामलात हो रहे हैं ये इंतहाई ख़तरनाक है, क्योंकि पार्लियामेंट का काम है कि पार्लियामेंट के अंदर बहस की जाए, अवाम के सामने रखा जाए और जब वहाँ से फिर मेजोरिटी के साथ जब मंजूर हो तो वो काबिल कबूल है। इस तरह से काबिल कबूल नहीं कि बंद लिफाफे में बात आई और वो पढ़ी भी नहीं और इसी तरह से मंजूर हो गई और बाद में पता चला कि इस बात में से तोते ने कौन सी फाल निकाली, तो फिर ये पता चलता है बाद में। तो इसको बड़े आड़े हाथों लिया। इसके साथ साथ सवालात के जवाबात भी हुए, जिसमें कहा गया कि अलीमा खानम से इमरान खान नाराज हैं, ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है। व्यूज़, तो ये तासुर बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। जी हाँ, अब तहरीक इंसाफ की तरफ से भी इसकी तरदीद सामने आई और तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया कि हर फर्द ने अपने अपने हिस्से का काम करना है, फैमिली अपने हिस्से का काम करेगी और जो पार्लियामेंट की पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो अपना काम करेगी, स्टूडेंट्स अपना काम करेंगे और इसी तरह से जो CM KPK की कैबिनेट है वो अपना काम करेगी, KPK हुकूमत अपना काम करेगी। व्यूअर्स, अब इस सारे सिनेरियो में एक फजलुर रहमान की तरफ से जो आवाज़ उठी हम उसको खुशाइंद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत के लिए धरनों की सियासत हो रही है, इस वक्त लॉन्ग मार्च की सियासत हो रही है, इस वक्त बड़े पैमाने के ऊपर प्रोटेस्ट एहतजाज की कॉल्स आ रही हैं। जे
آئی کی طرف سے کہا گیا، یعنی کہ جماعت اسلامی کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ ہم 13 ربیع الاول کو اپنا اگلا لاہے عمل بتائیں گے، ہر شہر میں کیمپ لگائیں گے، پیا جام شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی۔ 25 ستمبر کو ویوز کسان آ رہے ہیں اسلام آباد، 27 ستمبر کو پاکستان تحریک انصاف آ رہی ہے، JUIF بھی پروٹیسٹ کرنے والی ہے۔ تو اب ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اب فضائیں اپنا رخ جو ہے وہ بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ویوز اس وقت کشمیر کے خلاف بدستور ابھی تک بہت زیادہ نہیں بہت زیادہ اس وقت خراب ہو چکے ہیں۔ آج پاکستان تحریک انصاف کہاں پر کھڑی ہے ویوز، تو اس کا بھی ایک ہم اجمالی سا جائزہ لے لیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان نے جیسے ہی یہ کہا کہ یہ مجھے مار دیں گے اور یہ میرے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، تو اس کے بعد سے آپ خود یہ آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا پر، سوشل میڈیا پر گودی میڈیا تو کچھ بھی نہیں دکھا رہا، لیکن ہم آپ کو 8085 کے اوپر لمحہ بلمحہ باخبر رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا بھی آپ کو لمحہ بلمحہ ہر ایکٹیویٹی سے آگاہ رکھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ویوز اب CM-KP کے بہت زیادہ متحرک ہو چکے ہیں اور ہر دن آپ کو، ہر دوسرے دن آپ کو نظر آئے گی ایکٹیویٹی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ویوز ایک طرف تو یہ جلسوں کا سیزن KPK کے اندر تو چل رہا ہے، اب پنجاب کے اندر بھی ویو آنی چاہیے۔ اب پنجاب کے اندر ہم جو اسٹوڈنٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ہوں یا کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہو، پاکستانی جو بھی ہیں، اپنے حق کے لیے ضرور نکلیں۔ جس طریقے سے کل اپوزیشن گرینڈ اتحاد کی طرف سے بھی یہ کہا گیا کہ جو اپنا حق چاہتا ہے وہ 27 ستمبر کو ضرور باہر نکلے، جو پاکستان کے اندر عدل چاہتا ہے، انصاف چاہتا ہے، قانون چاہتا ہے، وہ ضرور باہر نکلے، جو اس فسطائی نظام سے چھٹکارا چاہتا ہے وہ ضرور باہر نکلے۔ یہاں پہ تھوڑا سا میرا اعتراض بھی ہے، یہ میرا ذاتی اعتراض نہیں، یہ قومی مفاد میں ہے۔ اور ویوز آپ لائیو چیٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیا میں نے یہ درست بات کی ہے یا نہیں، تو میری یہ آواز اگر میرے اس وقت کے جو اپوزیشن جو گرینڈ الائنس جو بنا ہے ان تک ہماری آواز پہنچے، آپ بلکہ سبھی لوگ اس کو فارورڈ سوشل میڈیا پر کر کے یہ پیغام ضرور آگے پہنچائیں کہ نہ صرف حقوق کی بات کریں، تو ساتھ ساتھ اگر یہ مہنگائی کے اوپر بات کریں، جس طریقے سے اشیاء خورد و نوش کی پاکستان کے اندر جو قیمتیں ہیں وہ آسمان پر پہنچ چکی ہیں، جس طریقے سے اب گندم کا بحران سر اٹھا رہا ہے۔ پہلے یہ سستی گندم کسان سے خرید کر باہر ایکسپورٹ کرتے ہیں اور مڈل مین اپنے لیے اربوں روپے کماتا ہے، پھر بعد میں جب قلت ہو جاتی ہے تو پھر باہر سے امپورٹ کی جاتی ہے مہنگے داموں، اور پھر مڈل مین بیچ میں سے اپنی دہاڑیاں لگاتے ہیں، کک بیگ کی صورت میں بھی بہت زیادہ مال بنایا جاتا ہے، کالا دھن بنایا جاتا ہے، اور وہ بعد میں سوئس اکاؤنٹس میں چلا جاتا ہے علاج کے بہانے، پھر یہاں سے جاتے ہیں اپنے پرسنل طیاروں کے اوپر سارے کا سارا مال پھر سوئٹزرلینڈ منتقل ہو جاتا ہے۔ تو اس کے اوپر ضرور بات کرنی چاہیے، مہنگائی کے اوپر ضرور بات کرنی چاہیے، جس طریقے سے پھل ہیں، سبزیاں ہیں، دالیں ہیں، اجناس ہیں، چاول ہے، سب کے آٹا ہے، جو کل تک آپ دیکھ لیں کہ 35 سے 40 روپے کلو تھا اور سبھی ناچ کر گھنگرو توڑ رہے تھے، آج 200 روپے کلو سے بھی زیادہ ریٹ ہو چکا ہے۔ دودھ جا کے اگر مارکیٹ میں دیکھ لیا جائے کہ کس طرح سے اب بک رہا ہے تو آپ کے سامنے ریٹ آ جائیں گے۔ ویوز مجھے یہ یاد ہے کہ میں کسی سلسلے میں لاہور ہائی کورٹ گیا ہوا تھا، اور اس وقت بڑے پیک کے اوپر یہ عدم اعتماد کی تحریک چل رہی تھی، اور یہ سارا سائفر والا ڈرامہ اس وقت ری پلے ہو رہا تھا۔ تو وہاں پر ایک کہہ لیں کہ سیاسی شخصیت کے ساتھ ہماری جب بات ہوئی تو وہ کیا بیانیاں بنا رہے تھے ادھر ہائی کورٹ میں کہ اگر عمران خان رہا تو یہ گھی جو آپ کو 200 روپے کلو ملتا تھا اب 300 روپے کلو ہو گیا، تو اب یہ آپ کو 1000 روپے کلو ملے گا۔ وہ تو 1000 روپے کلو نہیں ملا اس کی حکومت میں، لیکن اب ضرور 700 سے 800 روپے کلو
گھی اور یا آئل جو ہے وہ 700-800 روپے لیٹر تک ضرور پہنچ چکا ہے۔ اب ڈالر کو دیکھ لیں تو کیا ریٹ ہے، اس وقت عالمی منڈی میں پیٹرول کا ریٹ آپ چیک کر لیں $130 فی بیرل تھا اور 149 روپے فی لیٹر دیا جا رہا تھا، اور آج 70 80 90 ڈالر فی بیرل کے اوپر جاتا ہے۔ جنگ کے دنوں میں بھی 110 112 14 ڈالر فی بیرل پر گیا، اور ریٹ آپ خود دیکھ لیں جس طریقے سے لیویاں لگائی گئی ہیں 38% ویوز اس وقت آپ کو عوام کو ہم سب کو لیوی لگائی جا رہی ہے، لیویاں لگا کر ہمیں اشتہار بنا کر دیواروں کے ساتھ عوام کو چپکا دیا۔ تو اس کے اوپر ضرور اپوزیشن کو آواز اٹھانی چاہیے۔ ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں اور اپنے ویلاگ میں بھی ہم کہتے ہیں، اپنی ٹرانسمیشنز میں بھی ہم کہتے ہیں، اور آپ ہماری آواز کے ساتھ اپنی آواز